محض اتفاق है कि हर इलेक्शन से पहले भारत में एक बड़ा आतंकवादी हमला हो जाता है? Story is the development that's taking place in Pahalgam in Jammu and Kashmir, where terrorists opened indiscriminate fire. सोचने की बात यह है कि इंडिया में आतंकवादी हमला हमेशा इलेक्शन से पहले ही क्यों होता है? Well, telltale signs of Pakistan's involvement is now emerging behind the Pahalgam terror attack. क्या पुलवामा और पहलगाम जैसे वाकयात सिर्फ दहशतगर्दी थे या इनके पीछे कोई सियासी मंसूबा बंदी छुपी? क्या नरेंद्र मोदी को इन हमलों से सियासी फायदा नहीं हुआ? क्या बीजेपी ने कौम परस्ती, पाकिस्तान दुश्मनी और मुस्लिम मुखालिफ बयानिए को वोट बैंक में तब्दील नहीं किया? क्या इंडिया की आवाम को कभी सच जानने का मौका मिलेगा? आइए जानते हैं कि किस तरह दहशतगर्दी, मीडिया और सियासत मिलकर एक ऐसा खेल खेलते हैं जिसमें नुकसान सिर्फ मासूम जानों का होता है और फायदा सिर्फ एक शख्स को, नरेंद्र मोदी को। हालिया दिनों में मकबूजा कश्मीर के इलाके पहलगाम में होने वाले वाक़े और इसके बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी पर पूरी दुनिया की नज़रें मरकूज़ हैं। मुख्तलिफ हल्के इस वाक़े के मुहर्रिकात और पस मंज़र पर बहस कर रहे हैं। ये वाक़या क्यों और किसके फ़ायदे के लिए पेश आया? लेकिन सवाल ये है कि क्या इन वाक़यात का सबसे बड़ा फ़ायदा खुद भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को हुआ? क्या पहलगाम की हलाकतों और इसके बाद पैदा होने वाली जंगी सूरत हाल ने मोदी सरकार को सियासी फ़ायदा पहुंचाया? हो सकता है आप इस बात पर फौरी यकीन ना करें, लेकिन आइए हम कुछ ठोस हक़ाइक़ और शवाहिद आपके सामने रखते हैं ताकि आप खुद फैसला कर सकें कि आया नरेंद्र मोदी ने इस कशीदगी को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया या नहीं। सिक्योरिटी फेलियर ज़्यादा है क्योंकि सिक्योरिटी वहाँ थी नहीं। अगर यहाँ पर इतना फौज है, वो क्या कर रही है? वो जख मार रहे। वहाँ पर 200 बंदे थे, तब वहाँ पर क्यों नहीं आर्मी? वहाँ पे सिक्योरिटी क्यों नहीं थी? क्यों निकाली गई? तो तुम्हारा इंटेलिजेंस क्या कर रहा था? कि सरकार का फेलियर नहीं है। अगर हम तारीख का जायजा लें तो पहलगाम वाकया ऐसा पहला वाकया नहीं जिसके बाद पाक भारत कशीदगी बड़ी हो। इससे चंद साल कबल भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के इलाके पुलवामा में भी एक हमला हुआ। उस वक्त भी नरेंद्र मोदी हुकूमत ने फौरी तौर पर इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद किया, जिसके नतीजे में दोनों ममालिक के ताल्लुकात में शदीद तनाव पैदा हुआ। लेकिन एक बात खास तौर पर काबिल गौर है, वो ये कि पुलवामा हमला भारत में होने वाले आम इंतखाबात से सिर्फ 3 माह पहले पेश आया और अब पहलगाम वाकया और इसके बाद की कशीदगी भी एक ऐसे वक्त में हुई है जब भारत में राज्यसभा के इंतखाबात सर पर हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये महज इत्तेफाक है या ये वाकयात किसी सियासी मफाद का नतीजा हो सकते हैं? तो आइए पहले पुलवामा हमले का पस मंज़र देखते हैं ताकि हम समझ सकें कि मोदी हुकूमत को उस वक्त क्या सियासी फायदे हासिल हुए थे। 14 फरवरी 2019 की दोपहर भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के ज़िला पुलवामा में एक ज़ोरदार धमाका हुआ। ये एक खुदकश हमला था। हमलावर बारूद से भरी कार में सवार था जो भारतीय नीम फौजी एहलकारों की एक बस से जा टकरा गई। इस हमले में 40 से ज़ायद भारतीय सिक्योरिटी एहलकार हलाक हुए। मोदी हुकूमत जो उस वक्त अपनी मुद्दत के इख्तिताम के करीब थी, इस वाक़ये के बाद बज़ाहिर नई ताकत के साथ खड़ी हो गई हो। भारतीय हुकूमत ने फौरी तौर पर हमले की जिम्मेदारी पाकिस्तान पर डाल दी और 2019 में वही रास्ता इख्तियार किया गया जो आज 2025 में देखा जा रहा है। कशीदगी को हवा देना, जंगी बयानात और सरहद पार कार्रवाइयाँ। भारतीय फ़िज़ाइया ने पाकिस्तान के इलाके बालाकोट में फ़िज़ाई हमला किया जिसे भारत ने दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई करार दिया। पाकिस्तान ने इस जारियत का न सिर्फ मौसर जवाब दिया बल्कि भारतीय तैयारा मार गिराया और इसके मारूफ पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया। ये वाकया जनूबी एशिया में जंग और अमन के नाजुक तवाज़ुन का अक्स था, लेकिन साथ ही सवाल ये पैदा हुआ कि आया इन वाकयात को किसी सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल किया गया। Today on 10th May, Power 10.
پاکستان نے بھارتی جارحیت کا فوری اور مؤثر جواب دے کر اپنی عسکری حکمت عملی کا مظاہرہ کیا، لیکن سیاسی میدان میں صورتحال کچھ مختلف رہی۔ پلوامہ حملے اور اس میں 40 بھارتی سیکیورٹی اہلکاروں کی ہلاکت کو نریندر مودی نے ایک نفرت انگیز سیاسی بیانیے میں تبدیل کر دیا، ایک ایسا بیانیہ جس میں پاکستان مخالف اور کسی حد تک مسلم مخالف جذبات کو ابھارا گیا۔ اس بیانیے کو شدت پسند حلقوں اور مخصوص میڈیا گروپس نے بھرپور انداز میں فروغ دیا اور بھارتی عوام کی ایک بڑی تعداد نے اس پیغام کو قبول کر لیا۔ اس دوران کشمیر میں سیکیورٹی فورسز کے جبر میں اضافہ دیکھا گیا اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں مزید بڑھائی گئیں، مگر انتخابی میدان میں اس تمام مہم کا سب سے بڑا فائدہ خود مودی اور ان کی جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کو ہوا۔ قوم پرستی، سیکیورٹی اور دشمن کے خلاف جارحانہ رویے کو انتخابی مہم کا مرکزی نقطہ بنایا گیا۔ عوامی تاثر یہ بنایا گیا کہ کشمیر کا مسئلہ صرف مودی ہی حل کر سکتا ہے، اور یہی تاثر ووٹرز کے فیصلے پر غالب آ گیا، اور پھر نتیجہ وہی نکلا۔ مئی 2019 میں مودی ایک بار پھر زبردست اکثریت کے ساتھ اقتدار میں واپس آ گئے۔ نریندر مودی نے پلوامہ حملے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کو محض انتخابی فائدے تک محدود نہیں رکھا، بلکہ اقتدار سنبھالنے کے بعد ان کے عزائم مزید واضح ہو گئے۔ برسر اقتدار آ کر مودی حکومت نے وہ اقدامات کیے جن کے بارے میں پہلے صرف افواہیں گردش کرتی تھیں۔ اگست 2019 میں بھارتی آئین کے آرٹیکل 370 کو ختم کر دیا گیا، جس کے تحت مقبوضہ کشمیر کو حاصل نیم خود مختاری کا خاتمہ کر دیا گیا۔ اس اقدام کے نتیجے میں کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت، الگ قوانین اور مخصوص نشستیں ختم ہو گئیں، اور نئی دہلی کو کشمیر پر براہ راست فیصلے کرنے کا اختیار دے دیا گیا۔ کشمیری عوام کی آواز، ان کے حقوق اور ان کی نمائندگی کو شدید نقصان پہنچا، جس پر عالمی سطح پر بھی تشویش کا اظہار کیا گیا۔ یہی نہیں، مودی حکومت نے پلوامہ حملے کی آڑ میں عالمی سطح پر پاکستان کے کشمیر سے متعلق موقف کو کمزور کرنے کی بھی کوشش کی۔ بھارتی بیانیے کو عالمی میڈیا اور بعض ممالک میں اس انداز میں پیش کیا گیا کہ پاکستان ایک دہشت گرد ریاست کے طور پر دکھایا جائے، جبکہ کشمیر کے عوام کی اصل جدوجہد اور ان کے بنیادی انسانی حقوق کو پس پشت ڈال دیا گیا۔ مودی حکومت کی تعصب پرستانہ پالیسیوں کا سلسلہ یہاں ختم نہیں ہوا۔ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد بھارتی پارلیمنٹ میں کشمیر کی تشکیل نو کا بل منظور کر دیا گیا، جس کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کو 2 مرکزی خطوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ اس اقدام کے متوقع رد عمل سے نمٹنے کے لیے بھارتی حکومت نے کشمیر میں سخت ترین سیکیورٹی نافذ کر دی، ہزاروں اضافی فوجی تعینات کیے گئے، انٹرنیٹ اور موبائل سروسز معطل کر دی گئیں، اور عوامی آزادیوں پر شدید پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ ان اقدامات نے مقبوضہ کشمیر کو عملی طور پر ایک عسکری زون میں تبدیل کر دیا۔ یہی نہیں، کشمیر کی حیثیت پر آواز اٹھانے والے کئی بھارتی مسلم رہنماؤں کو اور حزب اختلاف کے سیاستدانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ بعض پر بغاوت جیسے سنگین الزامات عائد کیے گئے تو کسی کو گھر میں ہی نظر بند کر دیا گیا۔ ان میں کئی وہ چہرے شامل تھے جو آئینی دائرے میں رہتے ہوئے کشمیریوں کے حقوق کی بات کر رہے تھے۔ یہ صورتحال نہ صرف مقامی سیاست بلکہ بھارت کی جمہوریت اور انسانی حقوق کے حوالے سے بھی سنگین سوالات کھڑے کرتی ہے۔ پلوامہ حملے کے بعد کی طرح پہلگام واقعے پر بھی پاکستان کی جانب سے امن کا پیغام دیا گیا۔ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے بھی واضح الفاظ میں کہا تھا کہ پاکستان مسئلہ کشمیر کا حل فوجی نہیں بلکہ سیاسی اور سفارتی ذرائع سے چاہتا ہے۔ دوسری جانب بھارت میں حالات ایک بار پھر اسی طرف بڑھتے دکھائی دے رہے ہیں جن کا مشاہدہ ہم 2019 میں بھی کر چکے ہیں۔ شدت پسند جماعتیں، مسلم مخالف جذبات اور پاکستان دشمن بیانیے کو ایک بار پھر انتخابات سے قبل فروغ دیا جا رہا ہے۔ بھارتی معاشرے میں انتہا پسندی اس حد تک سرایت کر چکی ہے کہ مسلمانوں کو مشکوک نظروں سے دیکھا جاتا ہے، اور بھارتی فوج کی پہلی مسلم خاتون کرنل صوفیہ قریشی تک پر دہشت گردوں سے تعلق کے الزامات لگائے گئے۔ ایسے میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر کب تک ہر واقعے کی آڑ میں سیاسی فائدے حاصل کیے جاتے رہیں گے؟ اور پھر بھارتی عوام یہ سوال کیوں نہیں اٹھاتے کہ آیا پلوامہ اور پہلگام جیسے واقعات محض اتفاق تھے یا پھر ان کے پیچھے کوئی مخصوص سیاسی حکمت عملی کار فرما تھی؟ تاریخ شاید ایک بار پھر خود کو دہرا رہی ہے، لیکن اس بار سوال یہ نہیں ہوگا کہ کیا ہوا، بلکہ یہ ہوگا کہ کس نے فائدہ اٹھایا۔